قادر حضرات، ابھی میں نے بات کی کہ لوگ عجیب و غریب مسائل میں پڑے ہوئے ہیں مذہب کے حوالے سے. پچھلے دنوں میں نے ایک لسٹ مرتب کی ان لوگوں کی جو اپنے مذہبی مسائل پوچھتے ہیں. ذرا آپ اندازہ کیجئے کہ لوگوں کے ذہنوں میں مسائل کس کس قسم کے پھنسے ہوئے. میں ایک ایسے دفتر میں کام کرتا ہوں جہاں خواتین بھی کام کرتی ہیں. وہاں اکثر خواتین کا کوئی ٹوٹا ہوا بال کسی کرسی یا صوفے پر نظر آ جاتا ہے. سوال یہ ہے کہ اگر ایسے کسی بال پر انجانے میں ہم بیٹھ جائیں تو کیا اس سے نکاح تو نہیں ٹوٹ جاتا؟ اکثر گھروں میں سبزیاں مکس کر کے پکائی جاتی ہیں، مثلاً آلو، مٹر، گاجرے وغیرہ. سوال یہ ہے کہ کیا ایسا کرنے سے ہم ملاوٹ کے مرتکب تو نہیں قرار پاتے؟ میرے موبائل کے واٹس ایپ میں اکثر کوئی دوست بہودہ ویڈیو بھیج دیتا ہے. میں ایسی ویڈیو فوراً ڈیلیٹ کر دیتا ہوں، لیکن دل مطمئن نہیں ہوتا. براہ کرم فرمائیے کہ موبائل کو پاک کیسے کیا جائے. سوال سنیے، مولانا میں پوچھنا چاہتا ہوں، کیا منی پلانٹ کے پودے کو چھونے سے غسل واجب ہو جاتا ہے؟ سوال سنیے، ویسے تو میں ہر کام دائیں ہاتھ سے کرتا ہوں، لیکن گاڑی چلاتے وقت مجبوراً بائیں ہاتھ سے گیئر لگانا پڑتا ہے، کیا میری بخشش ہو جائے گی؟ اور یہ بھی بتائیے کہ الٹے ہاتھ سے موبائل فون سننا کیسا ہے؟ شلوار کی جیب رکھوانا کیسا ہے؟ اور کیا ایسی صورت میں جیب میں رکھے پیسے حلال ہیں؟ بہت اچھے سر، واہ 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 واہ، بہت خوب بہت خوب، تالیاں بجائیں.